جو سنا ہے بڑوں سے وہ یہی ہے کہ وہ آگرے میں رہا کرتے تھے. اسٹاف ان کے لیے گیا تھا کوئین وکٹوریا کے لیے, اس میں کریم صاحب کا نام بھی تھا وہاں پہ. پہلے ہی واز اٹینڈنٹ, کریم صاحب واز دی موسٹ ایجوکیٹڈ پرسن ان دیٹ گروپ, تو ہی واز بیکیم اے لیڈنگ پرسن ان دی انٹائر اسٹاف, انڈین اسٹاف. کوئین نے منشی عبد الکریم کو بالکل ایک دم فینسی کیا, پسند کیا. تو اس کے بعد میرے خیال سے ان کے دل میں جستجو ہوئی ہوگی کہ انڈیا کے بارے میں اب تم مجھے بتاؤ. وہ انہیں فارسی پڑھایا کرتے تھے, اردو پڑھایا کرتے تھے, لکھنا بھی سکھایا تھا باقاعدہ, اور کنورس بھی کیا کرتے تھے. جو خبریں انڈیا کے متعلق دی جاتی تھی وہ عبد الکریم صاحب سے ریکنفرم کرتی تھی کہ یہ سچ ہے یا نہیں. واحد آدمی تھے جو ان کے بیڈ روم چیمبر میں الاؤڈ, اکثر اس نے کمرے میں سے نکال دیا لوگوں کو, اکیلے میں بات کی. یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ جیلسی یا جو کچھ بھی آپ سمجھ لیں. لوور اسٹاف تھا وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ اتنے اونچے عہدے پہ پہنچ جائے اور کوئین کا اتنا ٹرسٹ ہو جائے ان کے اوپر. کوئین وکٹوریا کے انتقال کے بعد برٹش حکومت نے اور وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے بہت ہی برا سلوک کیا. خطوط اور جو کچھ بھی تھے, میکسیمم جو جو چیزیں تھیں وہ ڈسٹروائے کر سکتے تھے وہ ڈسٹروائے کی تھی. انگلینڈ سے آنے کے چند سالوں کے بعد ہی ان کا انتقال ہو گیا تھا. مجھے بہت اچھی طرح سے یاد ہے کریم لاج کے اندر ہمارا جو بہت بڑا ایک ڈرائنگ روم تھا, جو تحفے اور تحائف دیے گئے تھے وہ وہاں سب ڈیمونسٹریٹڈ تھے. کوئین نے لکھ کے دیا تھا کہ یہ لیٹر جو ہے یہ تمہاری پوری فیملی سات پشتوں کے لیے ہے, کسی کو بھی کبھی کسی وقت بھی ضرورت ہو. ہم لوگوں نے جا کے دیکھا کہ بھائی ذرا دیکھیں تو صحیح کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ ہے. تو کوائٹ کلوز اچھی فلم بنی ہے. ان کا کیریکٹر جو ہے وہ تو بہت صحیح پورٹری کیا ہے. You are a servant no longer. You will teach me Urdu and the Quran. کوئین وکٹوریا نے ہمیشہ ان کو پروٹیکشن دی. دا لو بٹوین دا کوئین اینڈ منشی عبد الکریم واز مور آف اے مدر اینڈ سن.